بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے سبسکرائبر اور میری پیاری بہن اور بھائیو, میں نے آپ کو حضرات کے آداب اور حضرات کی اگربتی, حضرات کا کاجل, میرا نہیں خیال کہ میں نے آپ کو کوئی ایسی چیز نہیں سکھائی جس میں آپ کو کسی قسم کی پریشانی اٹھانی پڑے. میری پہلی ویڈیو دیکھیں تاکہ آپ کو یہ جو نارمل آج جنات و پری و حمزات یا پری زادوں میں بتا رہی ہوں تو آپ میں کوئی کوتاہی کر سکے. آداب حضرات لازم پڑھ لیں تاکہ آپ کو پتہ لگ جائے. اگر ہو سکے تو کاجل بنا لیں تاکہ بہت جلدی ہو جائے. اگر بتی میں نے بہت اعلیٰ اور نایاب بتائی ہے, بہت سستی ہے اور آسان ہے. وہ ایسی ہے کہ جیسے ہی آپ کولے دہکا کر وہ مسالہ اس کے اوپر ڈالیں گے تو جنات جون سا بھی جس چیز کے نام کا بھی آپ عمل کر رہے ہیں, حضرات انشاءاللہ یا پری جس کا بھی آپ عمل آپ کو بتایا جائے گا وہ حاضر ہو جائیں گے. ایک بات یاد رکھیے گا, بار بار کہا جا رہا ہے پہلی ویڈیو سے دیکھنا شروع کریں تاکہ حضرات کے وقت اور جن مخلوقات پری کو قابو کرنے کے وقت آپ سے کوئی کسی قسم کی کوتاہی کی امید نہ رکھی جائے. اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کا سٹارٹ کرتی ہوں. آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں, آج کے بعد تمام عمل سٹارٹ کر دیے جائیں گے. آپ کو ایک ایک کر کے پوسٹ کر دیا جائے گا. کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں تاکہ آپ ان سے سوال کر سکیں. حضرات جن و پری اور پریزاد, جو شخص بھی عمل کرنا چاہتا ہے اس کو ہماری طرف سے اجازت ہے. اجازت لینے کی ضرورت نہیں. ہاں اگر کوئی مسئلہ پیش آ رہا ہے تو وہ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. بے شک اس عمل کے بعد آپ جنات پریزاد کو دیکھیں گے. ان کی اصل صورت کو بھی اگر آپ چاہیں گے تو دیکھیں گے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, جو پری اور پریزاد جنات حمزاد مقلات یہ کبھی بھی اپنی اصل روپ میں نہیں آتے, کیونکہ یہ اپنے آقا کو یا اپنے عامل کو ڈرانے کا کبھی نہیں سوچتے, کیونکہ وہ ان کے بھی پیارے ہوتے ہیں. مگر چاہیے کہ ان کے ساتھ کبھی بھی آپ برا سلوک نہیں کریں گے. نمبر دو, کوئی بھی غلط کام کا ارادہ نہیں کریں گے, ورنہ افسوس کے حق پر آپ خود ہوگے. عمل شروع کرنے سے پہلے دوبارہ بتا رہی ہوں, کوئی غلط کام اگر یہ حاضر ہو جاتے ہیں, اگر آپ محنت کرتے ہیں تو کوئی ان سے برا کام نہیں لیجئے گا اور نہ ہی ارادہ رکھیے گا کہ ان سے کوئی برا کام کروا لے, ورنہ افسوس ہوگا. ورنہ مجھے میرے والد صاحب ویڈیو یوٹیوب پر پوسٹ کرنا بند کروا دیں گے, کیونکہ ان کی اجازت سے ہی یہ عملیات میں آپ کو بتا رہی ہوں. ظاہر ہے کہ ان وہ اس عمل سے گزر چکے ہیں اور ان کو ان چیزوں کا پتہ لگ جاتا ہے. آگے بھی ایک بھائی پرنس ہنی کے نام سے کسی نے کمنٹس کیا, ان کو پتہ لگ گیا, انہوں نے ویڈیو بنانے سے مجھے روکا تھا لیکن اصرار پر اجازت دوبارہ ملی ہے. تو پلیز کمنٹس اچھی کریں, نہیں کرنا چاہتے تو کمنٹس نہ کریں. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. آئیے عمل کی طرف. یہ زندہ عمل حاضرات میں سے ہے. ان کو آپ بآسانی دیکھ بھی سکتے ہیں اگر ان کی خواہش ہو. عمل حاضرات میں بچوں پر انڈے پر انگوٹھی پر کروائے جاتے تھے. آج آپ کو مکمل جو لائیو حاضرات ہیں وہ بتا رہی ہوں, آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں عامل خود.
ان کی قسم کے ساتھ سب کچھ کر سکتے ہیں یا ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں، ہر کام کو کروا سکتے ہیں، مگر کوئی خوف نہیں، اپنی بات پر اٹل رہیں۔ مادہ برداشت ہونا لازمی ہے۔ اگر کوئی بڑے دل کے مالک ہیں یا مادہ برداشت، جو سا میں نے قوت ارادی یا قوت مضبوطی بڑھانے کے لیے جو میں نے آیات بتائی تھی وہ پڑھیں، اس سے آپ کا دل بڑا ہوگا۔ حضرات کی ویڈیو اس لیے پوسٹ کی تاکہ آپ کا حضرات سے دل بڑا ہو، تو جن پری حمزاد پریزاد مقلات ان کو دیکھنے میں آسانی ہو اور ان کا آپ کو طریقہ آ جائے۔ جب ایک دفعہ حضرات کو آپ دیکھ لیں گے تو ڈر ختم ہو جائے گا، اور پوری طہارت کے ساتھ جیسے جیسے آدابی حضرات بتائے ہیں ان کو ساتھ لے کر خوش پوشاک، اچھے کپڑے، عطر کا استعمال ضروری کریں، جو حضرات جن پری ساتھ کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں۔ مہینے کی پہلی جمعرات کو روز شام کے وقت کھیر پکا کر اور پھر رات گئے مقام تنہائی میں خوشبوار گگل اور دھوپ وغیرہ کو یکجا کر کے شنگوف پیس کر سرخ گول دائرہ اپنے ارد گرد بنا لیں۔ دوبارہ سن لیں، مہینے کی پہلی جمعرات، نو چندی جمعرات۔ اگر آپ کو نو چندی جمعرات کا نہیں پتا تو میری پہلی ویڈیو نو چندی جمعرات کی دیکھ لیں، آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ میں نے ٹائٹل میں واضح طریقے سے یہ چیزیں لکھ دی ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، نو چندی جمعرات کو آپ نے کھیر پکانی ہے، کھیر پکا کر پھر رات گئے مقام تنہائی، بالکل تنہا مقام یا گھر ہو، کمرہ ہو، وہاں پر کوئی ایسی چیزیں نہ ہو، آدابی حضرات میں غور سے دیکھ لیں، سن لیں، تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کیا کیا آداب ہیں، اور تنہائی میں خوشبو اچھے والی لگا کر وہ گوگل، یہ پنسار کی دکان سے ایک پاؤڈر سا آتا ہے، یہ مل جائے گا، اور دھوپ وکرا یہ بھی آپ لے کر ان سب کو اچل کر یا یکجا کر کے، ٹھیک ہے، مکس کر کے، ٹھیک ہے، شنگراف مکس کر کے یہ تینوں چیزیں پیس کر سرخ گول دائرہ اپنے گرد بنا لینا، اور جو حسار کے وقت چھری پر دعا پڑی جاتی ہے وہ دعا بھی پڑھ لیں۔ دوبارہ بتا دیتی ہوں، تین دفعہ، سات دفعہ آیت الکرسی، تین دفعہ تینوں کو، قل ھو اللہ احد، سورہ اخلاص، سورہ ناس اور سورہ فلق، تین تین مرتبہ آپ پڑھ لیں، اور اس کے بعد اس دائرے میں چار عدد الائچی خورد، آٹھ لونگے، آٹھ ستارے، کورا بالکل ناب رسیدہ چراغ مٹی کا، دیسی گھی جلانے کے لیے خوشبوات اور مٹھائی اس دائرے میں رکھ لیں۔ دوبارہ سن لیں، چار عدد الائچی لے لیجیے گا، خود چھوٹی، آٹھ لونگے لے لیجیے گا، آٹھ سپاری لے لیجیے گا، کورا بالکل ناب رسیدہ چراغ، یعنی کہ مٹی کا چراغ جس کو پہلے نہ پانی لگا ہو اور نہ ہی آگ میں اس کو دہکایا ہو، دیسی گھی جلانے کے لیے جو چراغ میں آپ ڈالیں گے خوشبوات اور مٹھائی، تھوڑی سی مٹھائی، پاؤ مٹھائی، برفی یا کوئی میٹھا ساتھ رکھ لیں، اور خوشبوات، اچھی اچھی خوشبوئیں رکھ لیں، پھول رکھ لیں، پھول کی پتیاں رکھ لیں، اس دائرے میں رکھنی ہے آپ نے، اور بدن کی حفاظت وغیرہ کے ورد سے 5000 بار ایک نشست میں پڑھنی ہے، تین دن تک۔ تیسرے دن بڑی جمیلہ رانی بڑی خوشی سے آئے گی، جو کہیں گے وہ مانے گی۔ دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں، 5000 بار یہ بات یا یہ آیات یا یہ ورد آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، جو میں آگے بتاؤں گی۔ تو تیسرے دن، تین دن کا یہ عمل ہے، تیسرے دن آپ کے پاس ایک جمیلہ رانی، ٹھیک ہے، ایک پری کا نام ہے، بڑی خوشی سے آئے گی، جو کہیں گے آپ وہ مانے گی۔
جسمانی مگر ہر وقت باوضو باغسل طہارت پاک صاف ہونا ضروری ہے۔ جب عمل شروع کریں اس وقت لال رنگ کے کپڑے زیب تن ہونے ضروری ہے، کیونکہ اس کو سرخ کلر پسند ہے۔ خوشبوات کا لازم ہونا بہت پسند ہے۔ اگر آپ چمیلی کا تیل استعمال کرتے ہیں وہ تو کیا ہی کمال بات ہے، کیونکہ چمیلی کے تیل پر یہ چیزیں بہت جلدی آتی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ عمل شروع کریں اس وقت کوئی آپ کے پاس نہ آئے اور نہ ہی آپ سے بات کرے، کسی خاص مقام یہ کے لیے پڑھیں۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہ نہیں کہنا کہ اب بچہ کوئی بیمار ہے تو آپ اتنا بڑا عمل کریں۔ ٹھیک ہے، آپ نے اچھے عمل کے لیے دل میں رکھ کے کوئی عمل کریں، تو وہ بھی جو پری آپ کے پاس حاضر ہوگی وہ بھی بہت خوش ہوگی۔ تین دن کا عمل ہے، آپ ایک دفعہ کر کے دیکھیں انشاءاللہ، اور آداب حاضرہ ضرور سنیں، آداب حاضر ضرور پڑھیں، اور ساتوں کے بارے میں میں نے اچھی ویڈیو بنائی وہ بھی لازمن دیکھیں۔ ٹھیک ہے، وہ لازمن کرنا ہے۔ اس کے بعد جو آپ چیزیں پاس رکھیں گے، جیسے خوشبوات کا ہونا لازمی ہے، مکان بھی صاف ستھرا ہو جہاں پر آپ عمل کر رہے ہو، کوئی بھی آپ کے پاس نہیں آنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اور جو سامان بتایا ہے وہ ضرور پاس لا کر رکھ لیں، البتہ چراغ وہی ہونا چاہیے، روز اسی طرح کریں۔ ٹھیک ہے، روز چراغ جلائیں، اس کو ہمیشہ تابع رکھنا لازم ہے، اور روز ہی اسی طرح کریں، پری تابع رہے گی۔ جب بھی آپ پری کو بلائیں وہ چیزیں سب رکھیں پاس، پھر پری کو بلائیں تو پری آپ کے تابع رہے گی، جو کہیں گے وہ کرے گی، ہر خواہش کو پورا کرے گی، مگر برے کام کو کی خواہش نہ کریں۔ برے کام کے لیے ایک دوسرا ورد ہے، پڑھنے سے خوشی خوشی آپ کے پاس آئے گی، اور جیسی آپ خواہش کریں گے ویسا ہی کرے گی۔ اس کے ہاتھ میں موتیوں کا گجرا ہوگا، یہ اس کی نشانی ہے۔ جو منتر یہ جو بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے، خوب کتارا اتوار سے سواہا، خوب کتارا اتوار سے سواہا، تارا نوری ہو سواہا۔ یہ بات دوبارہ آپ کو بتا رہی ہوں، خوب کتارا اتوار سے سواہا، تارا نوری سواہا۔ یہ چار پانچ لفظ ہیں، یہ آپ پڑھ لیجئے گا جب بھی دارے میں بیٹھیں، اور پڑھنے آپ نے صرف اس کو 5000 مرتبہ ہے، اور اس کے بعد اپنا جو دائرہ ہے اس کو کاٹ کے 3 دفعہ وہی دائرہ بنا، جو پڑھائی کی ہے پڑھ کے آپ اٹھ جائیں۔ ٹھیک ہے، اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیجئے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور میری آنے والی ویڈیو ضرور دیکھیے گا، اس میں اور بھی بہت اچھا عمل آپ کو بتایا جائے گا۔ اور ایک بھائی نے ریکویسٹ کی تھی کہ ایک دن کی پری کو حاصل کرنے والا عمل بتائیں، تو اس کے بعد وہ ویڈیو اپلوڈ کروں گی، وہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ اجازت دیجئے گا، اپنا خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن پر آن کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آسانی سے آپ کو مل سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ Oh,